औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो भी इंसान तरक्की करना चाहता है या जिसकी सोच जो है वो तरक्की पसंद है, वो कभी भी लौट कर माजी की तरफ नहीं जाएगा या फिर ये है कि पत्थर के दौर की तरफ नहीं जाएगा। वो नहीं चाहेगा कि मतलब कि आज दुनिया जहाँ बड़े बड़े महलों में रह रही है या बड़े बड़े मकानों में रह रही है तो वो लौट कर ये सोचे कि मैं मतलब अब गारों में रहना चाहता हूँ, कभी भी नहीं सोचेगा। और दूसरा ये है कि आज मतलब इंसान जो है ना वो मतलब गाड़ियों में सफ़र कर रहा है, जहाज़ों में सफ़र कर रहा है, वो कभी भी नहीं सोचेगा मतलब कि आज मैं ये जो हज़ारों मील का सफ़र है मैं पैदल सफ़र करूं, क्योंकि ज़ाहिर है इंसान की सोच है वो वक्त के साथ साथ तब्दील होती है। और इंसान ने मतलब कि खुद को जदीद रास्तों की तरफ लेकर गया है, एक नई सोच उसके अंदर, उस नई सोच ने जन्म लिया है। और दूसरा ये है कि मतलब उसे एक नई राह मिली है, एक वो राह जिसमें कामयाबियां हैं, जिसमें मतलब कि मंजिलें हैं। और ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि बहुत से ऐसे मुआशरे हैं जो मतलब दुनिया में मुल्क है जहाँ भी मतलब जिन्होंने आज तक मतलब कि अभी तक भी तरक्की नहीं की, लेकिन ये है कि उनको ये आगाही ज़रूर मिली होगी कि आज पूरी दुनिया में लोग जो है ना वो घरों में नहीं रहते। और दूसरा ये है उनको ये नॉलेज, ये इल्म ज़रूर उनको मतलब मिला होगा या उनको ये ज़रूर पता होगा कि आज लोग जो है ना वो पैदल सफ़र नहीं करते, वो बल्कि गाड़ियों में ही सफ़र करते हैं या जहाज़ों में सफ़र करते हैं। हकीकत में ये जो होती है ये वो सोच होती है जो मतलब एक तरक्की पसंद सोच होती है, जो मतलब अपने माशरे को लेकर आगे बढ़ना चाहती है, अपनी कौम को लेकर आगे बढ़ना चाहती है। जिस तरह बहुत से ऐसे मतलब के दानश्वर हैं, फ़िलासफ़र हैं जो मतलब अपनी लोगों को, अपनी कौम को, अपने माशरे को लेकर आगे बढ़ते हैं। और हमेशा वो मतलब कि उनका जो जहन होता है एक तरक्की पसंद लोग होते हैं, और वो ये चाहते हैं कि मेरे माशरे के लोग भी आगे बढ़े और मेरा मतलब मुल्क भी तरक्की करे और मेरी कौम भी तरक्की करे। तो इसीलिए ये है कि उनकी सोच में ये होता है कि तो वो तरक्की पसंद उनकी सोच होती है। उन्हीं ने मतलब उन्हीं दानश्वरों ने, उन्हीं मतलब के फलसफियों ने बहुत से दुनिया में जितने भी बड़े बड़े माशरे हैं, बड़ी बड़ी कौमें आप देख लें, उनकी सबसे जो तरक्की की वजह है, जो तरक्की का सबब है, वो यही है कि उन्हें मतलब कि उनको एक तरक्की पसंद सोच मिली है, एक मतलब नया रास्ता मिला है, नई सिमत मिली है, और नई सिमत पर चल कर उन्होंने मतलब कि तरक्की की है। तो हकीकत ये है कि इसके अलावा बहुत से ऐसे मतलब मुआशरे हैं जिन्होंने अभी तक मतलब कि वो तरक्की नहीं कर रहे, बहुत सी ऐसी कौमें हैं। और उसमें बदकिस्मती ये भी है कि लोगों की अपनी भी मतलब कि बदकिस्मती है कि वो अपनी मतलब कि एक इल्म होने के बावजूद भी वो अपनी सोच के अंदर तब्दीली नहीं ला रहे, नए रास्ते की तरफ नहीं चाह रहे। जैसे मतलब कि बहुत से ऐसे दानश्वर हैं या फिर बहुत से ऐसे फलसफी हैं या बहुत से ऐसे राइटर हैं, मतलब वो आज आज भी वो मतलब कि माजी में ही रहना चाहते हैं, मतलब माजी में ही रखना चाहते हैं अपने माशरे को, अपने लोगों को, उनको आगे की तरफ नहीं लेके जाना चाहते। जैसे बहुत से ऐसे शायर हैं, बहुत से ऐसे मतलब कि कहानियाँ लिखते हैं, और दूसरा ये कि ड्रामा लिखते हैं, फिल्में लिखते हैं। हकीकत में आपको पता है कि बड़ा असर पड़ता है इन चीज़ों का, जो मतलब कि ज़ाहिर है एक आवाम के लिए ये फिल्म, ड्रामा या फिर कहानियाँ तफरीह तो होता है, उनका वक्त भी पास होता है। हकीकत में जब मतलब इंसान देखता है उसे कम से कम कोई ऐसा सबक ज़रूर मिलना चाहिए, कोई ऐसी सोच ज़रूर मिलनी चाहिए, कोई ऐसा रास्ता ज़रूर नज़र आना चाहिए जिससे यह है कि उनकी सोच के अंदर तब्दीली पैदा हो। और तब्दीली होती है कि मतलब इंसान आगे बढ़ने की तरफ सोचे, ये ना हो कि इंसान मतलब आगे से भी पीछे जाने का सोच ले, तो या फिर ये उसकी सोच जो है ना वो तरक्की ना कर सके। तो इसके लिए मतलब कि हमें सोचना चाहिए कि मतलब कि जितनी मतलब दुनिया में तरक्की हो रही है, लोग तरक्की कर रहे हैं और वो बड़े बड़े मतलब अपना मकाम बना रहे हैं, बड़ी बड़ी मंजिलों पर जा रहे हैं। आज दुनिया मतलब ये मतलब इस कुरार से निकल कर कायनात में झांक रही है, उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि दानश्वरों ने, फलसियों ने उनको मतलब ऐसे ऐसे राइटरों ने उनको सोच दी है कि आप मतलब कि अगर इस आपने इसको कुरान को डिस्कवर कर लिया, आप इस कायनात के अंदर भी मतलब झांकिए, इसके अंदर वो आप देख लो बड़े बड़े ऐसे ऐसे साइंसदान गुजरे हैं जिन्होंने मतलब देखा कि ज़मीन जो है वो मतलब कि सियारे कैसे चक्कर गर्दिश कर रहे हैं, या फिर ये ज़मीन जो है वो सूर्य के चक्कर लगा रही है। यानी कि ये जो इल्म ही है जो इंसान तक पहुंचा है, और ये है कि इंसान ने मतलब जदीद इल्म आता गया और इंसान आगे तरक्की करता गया। तो इसी तरह ये है कि जब तक आप सोचेंगे नहीं, मतलब आप मतलब एक नई राह की तरफ चलेंगे नहीं, तो फिर आप कभी भी मतलब दुनिया के साथ कदम कदम साथ
مقام نہیں بنا سکتے آپ، جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے۔ تو میں تو چاہتا ہوں کہ ہر معاشرے کو یا ہر ملک کو ترقی ضرور کرنی چاہیے، چاہے وہ کہیں بھی کسی بھی قوم سے اس کا تعلق ہو، اس معاشرے کو ترقی ضرور کرنی چاہیے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ مطلب کہ آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ کے اپنے معاشرے میں یا آپ کے اپنے ظاہر ہے آپ کے اپنے معاشرے میں بھی ایسے لوگ ہوں گے، ایسے دانشور ہوں گے جو مطلب اپنے ملک کا، اپنے معاشرے کا بھلا چاہتے ہوں گے، ان کی ترقی چاہتے ہوں گے، آپ ان کا مطالعہ کریں۔ اگر آپ کو وہ مطلب کہ ان کی آپ کو سب سے پہلے آپ کے اندر وہ شوق ہونا چاہیے کہ آپ اس مطالعہ کر سکیں کتابوں کا، ایک ظاہر ہے ایک مطالعے کا بھی شوق ہوتا ہے، آپ مطلب زیادہ پڑھ لکھے نہ بھی ہیں تو آپ کم از کم اردو پڑھ سکتے ہیں، یا اپنی زبان کا مطالعہ کر، اپنی زبان میں مطالعہ کر سکیں، آپ کی کوئی بھی زبان ہو۔ آج تو میں تو کہتا ہوں اگر آپ کے معاشرے کے دانشور سے، آپ کی دانشوروں سے یا فلسفیوں سے آپ کی سوچ تبدیل نہیں ہو رہی، تو پوری دنیا میں ایسے ایسے دانشور ہیں، ایسے فلسفی ہیں جن کی سوچ سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، جن کے علم سے، کیونکہ دانشور یا فلسفی کوئی علم نہیں دیتا، وہ ایک مطلب کہ نیا راستہ دیتا ہے، نئی سوچ دیتا ہے، جس پر چل کر ان لوگ ترقی کرتے ہیں، لوگ آگے بڑھتے ہیں۔ تو دوسرا یہ ہے کہ اگر اس کے علاوہ اگر مطلب کہ آپ کے معاشرے کے اندر ایسے ایسی مطلب دنیا میں جتنے بھی فلسفی ہیں یا دانشور ہیں، ان کی کتابوں کو مطلب کہ لوگوں نے مطلب کہ ٹرانسلیٹ کیا ہے، اگر آپ کے ظاہر ہے آپ کے مطلب اگر آپ کی زبان اردو ہے تو آپ کے مطلب ملک کے اندر بھی بہت سی ایسے مطلب کہ کتابیں ہوں گی جن کو ٹرانسلیٹ کر کے پیش کیا گیا ہوگا، وہ کتابیں مطلب کہ ان کا مطالعہ کیا گیا، لوگ مطالعہ کر رہے ہوں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو بھی مطالعہ کرنا چاہیے کہ وہ مطلب کہ انہوں نے کیا لکھا، ان کی سوچ کیسی تھی، جس سے یہ ہے کہ ہمیں نیا راستہ مل سکتا ہے، ہمیں نئی سوچ مل سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ مطلب آپ کو کتاب اویلیبل نہیں ہے، کتاب نہیں ملتی، تو آپ مطلب سوشل میڈیا پہ چل جائیں، وہاں پہ بہت سے ایسے نالج پڑا ہوا ہے، علم پڑا ہوا ہے، ایسے فلسفیوں کا، ایسے دانشوروں کا، جنہوں نے مطلب کہ اپنی قوم کو، اپنے معاشرے کو ترقی کی راہ کی طرف لے کر گئے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں، آپ اپنی سوچ تبدیل کرنا چاہتے ہیں، آپ نئے راستے کی طرف جانا چاہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اپنا خود کو کوئی مقام دینا چاہتے ہیں، تو آپ کو ضرور مطالعہ کرنا چاہیے، مطلب کہ ان ایسے ایسے جو دانشور ہیں، جو فلسفی ہیں، یا پھر اور بھی ایسے ایسے ہیں، بہت سے ایسے مطلب کہ سائنسدان ہیں جن کا اپنا نالج ہے۔ حقیقت میں یہ جو نالج ہوتا ہے، جو علم ہوتا ہے، یہ انسان کے لیے مطلب ایک آگاہی ہوتی ہے، اور دوسرا یہ ہے انسان کی، اسی وجہ سے انسان کی سوچ بھی تبدیل ہوتی ہے۔ جیسے بہت سے مسلمان فلاسفر بھی ہیں، سائنٹسٹ بھی ہیں، اور اس کے علاوہ دوسرے بھی ہیں، مطلب کہ غیر مسلم بھی ہے، سائنسدان ہیں، فلسفی ہیں، دانشور ہیں۔ حقیقت میں تو سمجھتا ہوں، میرا ظاہر ہے کہ مطلب کہ علم سے تعلق ہے، علم کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، آپ کوئی بھی کسی بھی عقیدے کا انسان ہو، یا کوئی بھی کسی بھی عقیدہ رکھتا ہو، مذہب رکھتا ہو، اس کا آپ نالج یا علم کے حوالے سے اگر آپ اس کو آپ مطلب سمجھتے ہیں کہ وہ ایک دانشور ہے، آپ اس کا علم اٹھا لیں، لیکن یہ کہ آپ کے عقیدے پہ اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، نہ ہی مطلب کہ آپ کے مذہب کے اوپر اس کا کوئی فرق پڑے گا۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کی سوچ ضرور تبدیل ہو جائے گی، ایک ترقی پسند سوچ ہو جائے گی، ترقی آپ کو ایک نیا راستہ ملے گا، ایک مطلب کہ جو انسان اپنی سوچ کے اندر تبدیلی لانا چاہتا ہے، وہ تبدیلی ضرور انسان لا سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ بے شک، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ مطلب اس راستے کی طرف چلے تو صحیح، لیکن وہ اپنے اندر وہ مطلب محبت پیدا کرے اس کتاب کی، اس علم کی، جس سے وہ اپنی سوچ بدلنا چاہتا ہے۔ مطلب کہ میں تو کہتا ہوں تقریباً اگر آپ کے پاس وقت ہے، وقت نکالنا چاہیے، مطلب کہ ایسے ایسے مطلب میں نے بہت سے ملکوں کا سفر کیا ہے، لوگ مطلب کہ جب سفر کر رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ ان کے ہاتھ میں کتاب ہوتی ہے، ان کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، وہ موبائل پر بھی وہ کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں، یا ٹیب ہوتا ہے، ٹیب پر وہ مطلب وہ کتابیں پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں بھی مطلب کتابوں کی طرف جانا چاہیے، ہمیں مختلف کتاب مطلب کہ علم کے حوالے سے مطالعہ کرنا چاہیے، جو ہماری سوچ کے اندر وہ تبدیلی لا سکے۔ تو یہ ہے کہ ایک نیا راستہ ہمیں ملے گا، نئی سوچ ملے گی، نئی راہ ملے گی۔ تو یہ ہے کہ جب تک ہم مطالعہ نہیں کریں گے مختلف لوگوں کا، پوری دنیا میں کہیں بھی کوئی دانشور ہے، یا کوئی عالم ہے، یا کوئی علم والا ہے، اصل میں جو مطلب کہ میں تو جو ایک علم کا مطالعہ کرنے والا جو ہے نا، اس کو میں عالم ہی کہوں گا، لیکن حقیقت میں جو فلسفی ہے، اصل میں علم والا وہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ محبت کرتا ہے علم سے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ ایسے جو دانشور ہیں یا فلسفی ہیں، ان کا آپ مطالعہ ضرور کریں۔ اگر آپ مطالعہ کریں گے تو آپ آگے بڑھیں گے، آپ مطلب کو آپ کو نئی سوچ ضرور ملے گی۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنا چاہیے، مطلب کہ ہر چیز آج دنیا میں اویلیبل ہے، سوشل میڈیا پر اویلیبل ہے۔ اگر آپ کے اندر وہ مطلب کہ جستجو ہے، آپ کے اندر وہ لگن ہے، تو آپ مطلب کہ ڈھونڈ سکتے ہیں جو آپ پانا چاہتے ہیں۔ تو یہ میرا آج کا پیغام تھا، اگر اس میں غلطی کوتاہی ہوئی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور میری دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔